اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو۔ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، کیونکہ جان ہے یہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے، جان ہے یہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے، اور عرش پہ دھوم دھام، کان جدر لگائیے، کان جدر لگائیے، آقا تیری داستان ہے، کان لگائیے تیری داستان ہے، اور سامنے ہو وہ، سامنے ہو، سامنے ہو، سامنے ہو سر کو، روکیے ہاں یہی امتحان ہے، روکیے سر کو، روکیے ہاں یہی امتحان ہے۔ عرض کرتے ہیں غور فرمائشے پر کہ تجھ سا سیاہ کار کون، اور ان سا شفیع ہے کہاں، تجھ سا مجھ سا سیاہ بھول جائے، دل یہ تیرا گمان ہے، پھر وہ تجھ کو بھول جائے، دل یہ تیرا گمان ہے، خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو
عبد مصطفیٰ. خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے.